हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप देख रहे हैं बॉडी पॉलिटिक और मैं हूं जावेद लांगा। नाजरीन, गुज़िश्ता 2 दिनों में बलूचिस्तान से कुछ हमारे जानने वाले अहबाब और हजरात ने जहांगीर खान तरीन की जो नई पार्टी है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, उनमें शमूलियत अख्तियार की है। तो इस तरह वो हमारे रेडार पर और हमें अलार्म हुआ कि ये जो पंजाब के एक कोने में जहांगीर खान तरीन की पॉलिटिकल पार्टी की एक्टिविटीज़ चल रही हैं, वो क्या करना चाहते हैं जहांगीर खान तरीन और इस पार्टी में जो सरकर्दा दूसरे रहनुमा है, जो माजी में इमरान खान की हुकूमत का ना सिर्फ एक पावरफुल हिस्सा थे बल्कि प्रोजेक्ट इमरान खान को लॉन्च करने में इन लोगों का बहुत ही कलीदी और अहम किरदार था। वो इस तरह कि इन हजरात ने, जहांगीर खान तरीन और अलीम खान ने, इमरान खान के एटीएम होने का जो टाइटल हासिल किया था वो इस तरह हासिल किया था कि ये साहिब हैसियत लोग हैं, सरमाएदार हैं, इनके पास कारखाने हैं, वसाइल हैं, ये अपना रियल इस्टेट का बहुत बड़ा कारोबार करते हैं। तो पंजाब की जो इलीट है, जो सनती इलीट है, उनका ये लोग हिस्सा हैं। तो ज़ाहिर है जिनके पास इस मुल्क में पैसे होते हैं तो वो पावर, इक़्तिदार और बाकी चीज़ों पर भी अपना बड़ा असर रसूख रखते हैं। तो इन अहबाब का बड़ा अमल दखल था इमरान खान की लॉन्चिंग में। आपने किस तरह देखा कि पूरे एक दौर में जहांगीर खान तरीन और अलीम खान लोगों को लाते थे और शमूलियत करवाते थे। पूरी सारी जो हिस्ट्री है आपके सामने है गुज़िश्ता 2-3 सालों की, उसको रिपीट करना एक टाइम का ज़िया ही होगा। आप जानते हैं कि किस तरह इन लोगों ने सियासत में आए और उसके बाद इमरान खान से किनारा कश हुए, या इमरान खान ने इन लोगों को अपनी रिवायत और अपनी आदत के मुताबिक वो उनको भूल गए और ये लोग साइड लाइन हो गए। और बिलाखिर जब इमरान खान का वो उरूज ना रहा, इक़्तिदार ना रहा और पुलों से बहुत सारा पानी बह गया, तो इन लोगों ने अपनी अलग पार्टी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बनाई। उसमें वो सारे लोग हैं जो जिनका ज़्यादातर ताल्लुक़ पंजाब से है और जो इमरान खान के इक़्तिदार में या उनकी रफ़ाकत में उनकी मोहब्बतों और अटेंशन से महरूम हुए थे। तो ये पार्टी, एक तो इनकी जो तबक़ाती कंपोजिशन है वो बड़ी अहम है कि ये पैसे वाले लोगों की पार्टी है। दूसरा ये कि ये पार्टी क्या डिफरेंस पैदा कर सकती है, और ख़ुद उनकी क़यादत जो है जहांगीर खान तरीन, जिसे JKT और फॉर्म में कहा जाता है, उनका अपना प्रोफाइल क्या है, और पाकिस्तान की सियासत में अगर उन्होंने नई पार्टी बनाई है तो क्या डिफरेंस वो पैदा कर सकते हैं पॉलिटिक्स में, क्या नया है उनके पास ऑफ़र करने के लिए लोगों को, अवाम अन्नास को। जहांगीर खान तरीन और अलीम खान, जिस तरह उनका तबक़ाती एक करैक्टरिस्टिक है, वो लोग एक उमरा के या सुपर एलीट के जो तबका है जो पाकिस्तान को रूल करता है, या उनसे उनका ताल्लुक़ है, और सदाबहार करैक्टर हैं सियासत के, क्योंकि वो हमारी जो पावरफुल इस्टेब्लिशमेंट है उनके करीबी रहे हैं। तो हर दौर में आपने देखा होगा कि वो किसी न किसी तरह डायरेक्ट इनडायरेक्ट इक़्तिदार का हिस्सा रहते हैं। जहांगीर तरीन ख़ुद परवेज़ मुशर्रफ के ज़माने से उनकी कैबिनेट के मिनिस्टर थे और इक़्तिदार के मज़े लेते थे, और बाद में भी आपने देखा कि वो किस तरह जो है वो उन कुर्बतों में रहे जो इस्टेब्लिशमेंट की, पाकिस्तान की चंद सियासतदानों को नसीब होती हैं, तो उनका हिस्सा रहे, और जहाँ फ़ैसले होते हैं वहाँ उनका बहुत बड़ा असर रसूख रहा है। तो इमरान खान की मेकिंग में उनका बड़ा किरदार रहा है। बाकी उनकी पॉलिटिकल लाइन वही है जो पाकिस्तान की एलीट की होती है। वो मसाइल को इस तरह नहीं देखते जिस तरह दीगर पार्टीज़ देखती हैं बारीक बीनी से, कि वफाक के मसाइल क्या हैं, मुआशी मसाइल मुल्क के क्या हैं, या मुल्क में जो तबक़ाती खलीज बढ़ रही है उसका क्या हल हो सकता है सियासत में। तो जहांगीर तरीन की मिसाल इस तरह है कि वो पाकिस्तान के एक ताजमहल में बैठे हुए हैं, और हम बाकी जो शूदर लोग हैं वो उस ताजमहल के अड़ोस पड़ोस में जो झुग्गियाँ बनी हुई होती हैं उसमें रह रहे होते हैं। तो तबक़ाती तौर पर आप सियासत में जहांगीर खान तरीन का जो स्टेटस है उसको इस तरह डिफ़ाइन कर सकते हैं कि उनकी जो हैसियत है हमेशा इस तरह की रही है और अब भी है, और इमरान खान की मेकिंग में उनका बहुत बड़ा हाथ था। तो आप समझ सकते हैं कि हम जो आज बैठकर बड़ी तनकीद करते हैं कि जनरल फैज़, जनरल बाजवा और बाकी जो इस्टेब्लिशमेंट के बहुत माइटी लोग थे, एक्स सर्विसमैन थे,
صحافی تھے، دانشور تھے یا اس طرح کے جو فکر کے لوگ تھے، انہوں نے عمران خان کی میکنگ میں اپنا حصہ ڈالا. لیکن یہ بات مت بھولیں کہ جہانگیر ترین کا عمران خان کی میکنگ میں، پروجیکٹ عمران خان میں بہت ہی اہم کردار ہے جس کو آپ بھول نہیں سکتے. یہ وہ آدمی تھا جو اپنے پرائیویٹ جہازوں میں، پاکستان میں چند ہی لوگوں کے پاس اپنے ذاتی جہاز ہیں، ان جہازوں میں لوگوں کو بھر بھر کے آتے تھے، بلکہ ان کو خرید لیتے تھے اور عمران خان کی دربار میں آ کر پیش کرتے تھے. اور آپ دیکھتے تھے تو روزانہ بڑی ہیڈ لائن بنتی تھی کہ آج مسلم لیگ کی 3 اہم وکٹیں گر گئیں، آج پیپلز پارٹی کی 5 وکٹیں گر گئی. اور عمران خان اور جہانگیر ترین ان لوگوں کو گلوں میں مفرل پہنا کر اپنی پارٹی میں شمولیت کرواتے تھے. تو یہ جہانگیر ترین اور علیم خان ہی تھے جو اے ٹی ایم سے واقعتاً بنے ہوئے تھے اور عمران خان کو لوگ لا کر دیتے تھے اور ان کو اسٹرینتھن کرتے تھے، اور اس طرح ایک میسیج دیتے تھے کہ ایک پوری ویو اور لہر ہے، ایک سونامی ہے جو لوگ شمولیت کر رہے ہیں خودرو طریقے سے. لیکن اس کے پیچھے سارا جو دماغ، پیسہ اور ریسورسز تھے اسی جہانگیر خان ترین کے تھے، جو آج اپنی پارٹی میں لوگوں کو گلے میں مفلر ڈال کر لوگوں کو شمولیت کروا رہے ہیں. تو جب بھی آپ عمران خان کی غلطیوں، ان کی غلط کاریوں، ان کے گناہ اور پولیٹکس میں جو بلنڈر ہیں ان کو اگر کاؤنٹ کریں گے تو برائے مہربانی تھوڑا انصاف کریں. جہانگیر خان ترین جیسے جو کریکٹر ہیں آج کونے پہ بیٹھ کر یہ سارے مزے لے رہے ہیں اور مظلومیت کا ایک امپریشن دے رہے ہیں کہ ان کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں تھا. ان کا بہت بڑا ہاتھ تھا، اور جو بھی ملک میں ہوا ملک کے ساتھ تھا، جو تجربہ تھا واٹ ایور تھا، ان میں جہانگیر ترین جیسے جو کریکٹر ہیں، علیم خان جیسے، وہ برابر کے شریک تھے. یہ بینیفیشری بھی رہے اس سسٹم کے. آپ کو پتہ ہے جہانگیر خان ترین اکیلے اومنی پاورفل پی ٹی آئی کے وزیر تھے جو بنی گالہ کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو بھی چلاتے تھے اور باہر جو فیصلے تھے ان کو بھی چلاتے تھے. یہ تب تک تھا جب تک جو خاتون اول تھی اس زمانے کی پنکی پیرنی، وہ اس میں سین میں پینوراما میں نہیں آئی تھی. اس کے آنے کے بعد جب انہوں نے دیکھا کہ جہانگیر ترین کا عمران خان پر بہت بڑا انفلوئنس ہے فیصلوں میں اور ساری چیزوں میں، تو انہوں نے جہانگیر ترین اور علیم خان جیسے لوگ ہیں ان کا پتہ کاٹنا شروع کیا، کیونکہ یہ پوٹینشیل کنٹینڈر تھے عمران خان کی پارٹی میں، ان کو ریپلیس کرنے کی صلاحیت رکھتے تھے. پنجاب میں علیم خان کی یہ صلاحیت تھی کہ وہ وزیر اعلیٰ بن کے فیوچر کے پی ٹی آئی کے لیڈر بن سکتے تھے. تو پنکی پیرنی نے اپنی وزڈم کہیں، چال کہیں، جو بھی کہیں، ان کے پتے صاف کر دیے. اس کے بعد یہ لوگ کنارہ کش ہوئے، اور آپ نے دیکھا کہ شوگر کا جو سب سے بڑا اسکینڈل تھا ایکسپورٹ کا، اس میں جہانگیر ترین سب سے بڑے بینیفیشری تھے. اور بعد میں جو کیسز ہوئے، عمران نے خود انکوائری جو ایف آئی یو کو دی تھی ان میں جہانگیر ترین ان کی فیملی کا نام تھا. تو جہانگیر ترین کو غصہ اس بات پہ تھا کہ عمران خان ان کو محسن سمجھتے ہوئے بھی ان کے خلاف کیس انیشیٹ کیے، ان کی بیٹے اور بیٹی کے خلاف کیس ہوئے، تو ذاتی طور پر ان سے وہ ناراض ہو گئے، اس طرح ایلینیشن بن گئی. ورنہ وہ بینیفیشری رہے ہیں عمران خان کے سارے فیصلوں کے. جو شوگر کارٹیل، شوگر مافیا تھی، ان کے سب سے بڑے بینیفیشری تھے. تو اس طرح اس دور کے سب سے بڑے بینیفیشری آج آپ کو استحکام پاکستان پارٹی میں نظر آ رہے ہیں. پنجاب میں استحکام پارٹی کا رول وہی ہے جو بلوچستان میں بلوچستان عوامی پارٹی یا باب کا ہے. وہ الیکٹیبلز کی پارٹی ہے، ہر دور میں جیتتے ہیں، ان کے پاس ریسورسز ہیں اور وہ بڑا کلیدی کردار ادا کرتے ہیں جب حکومت کا بننے کا وقت آتا ہے. تو اگر کسی پارٹی کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے تو ان کو ان کے ساتھ کر دیا جاتا ہے تاکہ ایک چیک بھی رہے اور ان کی حکومت بھی بن جائے. تو جہانگیر ترین اور انصاف پارٹی کا، استحکام پاکستان پارٹی کا یہی رول ہے فیوچر میں بھی. یہ الیکٹیبلز ہیں، ظاہر ہے پنجاب سے جو سیٹیں لیں گے وہ پنجاب میں جو سیاست ہوگی اس میں ان کا اہم کردار ہوگا. باقی جہانگیر خان ترین کا بلوچستان میں کوئی پولیٹیکل نہ نیٹ ورک ہے، نہ ان کے انروڈس ہیں، اسی طرح نہ سندھ میں ان کی کوئی پہچان نہیں ہے. ذاتی طور پر شاید ان کو لوگ جانتے ہوں گے لیکن پولیٹکس میں ان کو کوئی نہیں جانتا. اسی طرح کے پی میں ہے. تو جو لوگ جا رہے ہیں وہ کسی بڑی تنظیم یا آرگنائزیشن یا تبدیلی کا ایک بڑا پروگرام اس کا حصہ نہیں بن رہے، بلکہ بہت بڑے ریسورسز ہیں اس پارٹی کے پاس. جو لوگ جا رہے ہیں وہ وقت کا مزہ لیں اور آفیسز وغیرہ بنا لیں. آرگنائزیشن نہیں اگر بنتی ہے، اس میں ریسورسز اور پیسے آتے ہیں تو وہ بھی بنا لے، لیکن ان تلوں سے کوئی تیل نہیں نکلنا، کیونکہ یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں. جہانگیر ترین اسٹیٹس کو کا حصہ ہے
اس کے کوئی واسٹ پولیٹیکل ایجنڈا نہیں ہے اس ملک میں. ظاہر ہے وہ الیکٹیبل ہے اور ہر دور میں اقتدار میں رہتے آئے ہیں اور اب بھی کسی نہ کسی صورت میں کنگ میکنگ میں ان کا حصہ ہوگا. جو لوگ جا رہے ہیں ان کا پولیٹیکل رائٹ ہے، لیکن یہ کوئی تبدیلی کا، یہ کوئی امید کا اور کوئی پاکستان میں نئی پولیٹکس کا کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے جس میں لوگ جا کر ہمیں یہ فیل دیں یا ہم یہ فیل لیں کہ کوئی بہت اچھا ہو رہا ہے. ایک متبادل پارٹی آ گئی ہے جس میں بہت سارے سیاسی لوگ جا کر پاکستان کے مستقبل، ان کے مسائل، پاکستان کی یوتھ، پاکستان کی وومن اور جو مارجنلائز کمیونٹیز ہیں ان کے مسائل حل کر سکیں گے. تو ایک روایت ہے اور بڑے لوگوں کی جو پارٹیز ہیں ان میں لوگ شمولیت بھی کرتے ہیں، ان کے بینیفیشری بھی بنتے ہیں، لیکن یہ سارا سیزنل ہوتا ہے. ہمارا پروگرام دیکھتے رہیں، ہمیں فیڈ بیک دیں اور سبسکرائب کریں. بہت بہت شکریہ.